کوئی پیغام قوم کے نام کچھ کہنا چاہیں؟ جی بالکل, میں قوم کو یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ جس طرح کے ایئر فورس کی ہمیشہ سے لیگیسی رہی ہے, جس طرح ہم نے اپنے بڑوں سے سیکھا اور ہم بھی اسی کو فالو کر رہے ہیں, کہ جب بھی قوم کو, ملک کو ایئر فورس کی ضرورت پڑی تو انشاءاللہ ہم اپنی جان کا نذرانہ دینے سے بھی دریغ نہیں کریں گے, اور جو کچھ ہو سکا ہم اپنے ملک کے لیے کرنے کے لیے تیار ہیں. اس لیے آپ لوگوں سے ہماری یہ ریکویسٹ ہے کہ آپ اپنا کام جاری رکھیں, بالکل پریشان نہ ہوں, آپ بالکل محفوظ ہاتھوں میں, اور انشاءاللہ پاکستان ایئر فورس از آلویز دیئر ٹو ٹیک کیئر آف دی ہول پاکستان.